اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك، فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. إلى العالمين أمسكنا وكم عفرنا ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، ہمارے عیوب کی صدر پوشی فرما. ہم آپ کے دربار کے ذلیل ہیں، ہمیں مخلوق کے سامنے ذلیل مت فرما. ہم آپ کے دربار کے محتاج اور فقیر ہیں، ہمیں مخلوق کے سامنے محتاج مت بنا. الہ العالمین ہماری تمام دینی دنیاوی ضرورتوں کا غیب سے تکفل فرما. دنیا میں جہاں جہاں بھی دینی خدمت کے جو بھی ادارے یا افراد کام کر رہے ہیں، ان سب کی مدد فرما، ان سب کی حفاظت فرما، ان کے خدمات کو بہر قبول فرما، ہر طرح کے شرور اور فتن سے رکاوٹوں سے ان کی حفاظت فرما. الہ العالمین ہم لوگ کمزور اور ناتواں ہیں، بے بس ہیں اور بے کس ہیں، ہمیں کسی بھی آزمائش میں مبتلا مت فرما، ہمیں دارین کی عافیت عطا فرما. الہ العالمین ہر خیر سے ہمیں مالا مال فرما، ہر شر سے ہماری حفاظت فرما. جو بھی خیر کی باتیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی ہیں، وہ سب ہمیں بھی عطا فرما، اور جن شرور سے آپ نے پناہ چاہی ہے ان سب سے ہمیں بھی پناہ نصیب فرما. الہ العالمین آپ کے خزانوں میں کمی آنے والی نہیں ہے، آپ کی طرف سے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے. الہ العالمین بندوں کی طرف سے مانگنے میں ضرور کمی ہے. الہ العالمین ہمیں اس کا اعتراف اور اقرار ہے. الہ العالمین ہم سے مانگنے میں کوتاہی ہوتی ہے اور ہو سکتی ہے، مگر آپ کی طرف سے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے. الہ العالمین آپ مانگنے سے تو خوش ہوتے ہیں اور نہ مانگنے سے ناراض ہوتے ہیں. الہ العالمین یہ جو ہاتھ آپ کے دربار میں اٹھے ہوئے ہیں، یہ دراصل خود نہیں اٹھے بلکہ آپ کی طرف سے اٹھوائے گئے ہیں. آپ کی توفیق کے بغیر کیا مجال ہے کہ کوئی ہاتھ آپ کے دربار میں اٹھ جائے. الہ العالمین اٹھوائے ہوئے ہاتھوں کو آپ خالی مت لوٹائیے، مغفرت سے بھر دیجئے، رحمتوں سے بھر دیجئے، برکتوں سے بھر دیجئے. الہ العالمین ہر خیر سے ہمیں مالا مال فرمائیے، ہر شر سے محفوظ فرما دیجئے. الہ العالمین اس مدرسے کو ہر طرح کی خیر برکت سے مالا مال فرما دیجئے، اس کے بانیان کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجئے،
جن لوگوں نے اس گلشن کو سینچا ہے الہ العالمین ان کو جزائے خیر عطا فرمائیے، الہ العالمین ان کی نسلوں میں خدام دین پیدا فرمائیے، ان کی خدمات کو قبول فرما لیجئے، اور دنیا میں جہاں جہاں بھی مدارس اور ادارے قائم ہیں ان سب کی حفاظت فرمائیے، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما دیجئے، بیماروں کو شفا عطا فرمائیے، قرض داروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرمائیے، بے گھروں کو گھر عطا فرمائیے، بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرمائیے، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرمائیے، اولاد والوں کو ان کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سرور بنا دیجئے، ہمارے تمام ناقص کاموں کو مکمل فرما دیجئے، بگڑے ہوئے کاموں کو درست فرما دیجئے، جن دعاؤں کو اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما لیجیے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد رحمتی یا رحم الرحیم.